अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तराज़ुक के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे कि क्या पंजाब हुकूमत तहरीक लब्बैक पे पाबंदी लगाने जा रही है, और अगर पाबंदी लगी तो इसके क्या असरात होंगे, और कौन से इक़दाम हैं जो पंजाब हुकूमत जो है वो तहरीक लब्बैक के हवाले से TLP के ऊपर के हवाले से लेने जा रही है। फोर्थ शेड्यूल की बात भी हो रही है और क्रैक डाउन भी जारी है पंजाब भर में तहरीक लब्बैक के खिलाफ। और ये भी बात करेंगे कि तहरीक लब्बैक बनी कब थी, किन हालात में बनी थी, वो क्या वजूहात थी, और अब जो है हुकूमत जो है वो तहरीक लब्बैक के ऊपर ये सख्ती जो है वो क्यों कर रही है। ये सारे जो है इशूज़ के ऊपर आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराज़ुक अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको ब्लॉग पसंद है उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इज़हार करें। बेल आइकन को दबा दें। चलिए बिल्कुल कामयाब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। आज वज़ीर पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा की ज़ेर सदारत लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से एक अहम इजलास हुआ। उस इजलास में चंद फैसले किए गए और उस इजलास में ये फैसला भी किया गया कि वफाकी हुकूमत से ये उनको तजवीज़ किया जाएगा पंजाब हुकूमत की तरफ से कि तहरीक लब्बैक जो है इसके ऊपर पाबंदी लगा दी जाए। और उसकी वजह उन्होंने ये बताई कि ये पुरतशद्दुद एहतजाज जो है वो मुसलसल ये जमात उसके अंदर इन्वॉल्व है, और ये जब भी एहतजाज की कॉल देते हैं तो ये ना सिर्फ ये कि सरकारी अमलाक को जलाते हैं, पुलिस पे हमले करते हैं, बल्कि उसके साथ साथ ये प्राइवेट प्रॉपर्टी जो है उसको भी डैमेज करते हैं, उसको भी नुकसान पहुंचाते हैं, प्राइवेट गाड़ियों को आग लगाते हैं, जैसा कि मरीके के करीब हुआ। तो इस बुनियाद पर तहरीक जो है वो पंजाब हुकूमत ने ये फैसला किया कि हम पंजाब वफाकी हुकूमत से ये जो है उनको दरख्वास्त करेंगे कि रिकमेंड करेंगे कि इनको पाबंदी लगा दी जाए, इस जमात को कालादम करार दे दिया जाए। उसके साथ साथ पंजाब हुकूमत ने एक क्रैकडाउन भी शुरू किया हुआ है, जो मुकदमात दर्ज हुए हैं पंजाब भर में मुख्तलिफ शहरों में। तो उसमें मुख्तलिफ जो कारकुन हैं कुछ तो नामजद हैं, बाकी नामालूम हैं, उनको उनको जो है वो गिरफ्तारियां की जा रही हैं, छापे मारे जा रहे हैं। और ये जो क्रैकडाउन है इसकी एक वजह ये भी है कि कल जुमे वाले दिन तहरीक लब्बैक ने जो है वो दाता साहब के सामने दाता दरबार पर जो है वो मुजाहरे का ऐलान किया था। अब जो है वो लाहौर में भी और पंजाब के दीगर शहरों में भी पुलिस जो है उन्होंने 3 कैटेगरीज में लिस्टें बनाई हुई हैं। कारकुनों को 3 कैटेगरीज में तकसीम किया है, A, B और C। और पुलिस जो है वो पूरी शिद्दत के साथ जो A कैटेगरी है उनके लोगों को गिरफ्तार कर रही है, जिसमें लीडरशिप है, उनके जो सबसे ज़्यादा एक्टिव लोग हैं, या मुख्तलिफ मज़ारों में मुख्तलिफ जगहों पे पहले भी वो मुख्तलिफ FIR उनके ऊपर हुई हैं, मुकदमा दर्ज हुए हैं। उसके बाद फिर B और C है। तो अब B और C जो लिस्टें हैं उसके मुताबिक कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा है। ये जो मुरीद के में हुआ और उसके बाद और उससे पहले तहरीक लब्बैक ने जिस तरह का प्रोपेगेंडा किया सोशल मीडिया के ऊपर, उसके ऊपर भी जो है वो जो नेशनल क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है वो भी इसके ऊपर जो है वो कार्रवाई करने का इरादा रखती है, और उन सब जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उनको बंद कराने की कोशिश की जाएगी और उनके खिलाफ भी FIR जो है वो दर्ज की जाएगी। पंजाब हुकूमत ने यह भी फैसला किया है कि TLP को 4th शेड्यूल जो इंसदाद दहशतगर्दी कानून है उसकी जो 4th शेड्यूल है उसमें इसको डाल दिया जाए। इसका मतलब ये होगा कि तहरीक लब्बैक एक सियासी जमात नहीं रहेगी, बल्कि वो पुलिस के और जो स्पेशल ब्रांच है उसकी वॉच में आ जाएगी, और इनके ऊपर पाबंदियां लग जाएंगी कि ये बैंक अकाउंट नहीं खोल पाएंगे, ये एक शहर से दूसरे शहर पुलिस को बताए बगैर नहीं जा सकेंगे, हर 15 दिन के बाद इनको पुलिस स्टेशन में जाके हाजिरी देनी होगी, बताना होगा कि मैं यहाँ हूँ, और इनको अच्छा करेक्टर जो है वो साबित करना होगा, जिसके बाद फिर 4th शेड्यूल से लोगों को निकाला जाएगा। तो ये पंजाब हुकूमत ने फैसला कर लिया है कि तहरीक लब्बैक जो है इसके जो लोग हैं, एक्टिविस्ट हैं, लीडर्स हैं, उनको जो है वो 4th शेड्यूल में शामिल डाल दिया जाएगा, और फिर इनकी सख्त और कड़ी निगरानी की जाएगी, इनके ऊपर मजीद पाबंदी। इसके अलावा ये भी फैसला किया है कि जो इनकी प्रॉपर्टीज हैं, जो इनके असासे हैं, उनको हैंड ओवर कर दिया जाएगा औकाफ को। पंजाब का जो महकमा औकाफ है उसके हवाले कर दिया जाएगा, वो उनको चलाएंगे और वो उनका इस्तेमाल उनको इस्तेमाल के अंदर जो है
وہ لے کے آئیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو بینک اکاؤنٹس ہیں ان کو منجمد کرنے کا فیصلہ ہوا ہے. اسلام آباد سمیت مختلف جگہوں پہ جہاں ان کے آفیسز تھے ان کو سیل کیا جا رہا ہے. اور تو ایک مطلب مکمل طور پر تحریک لبیک کو جو ہے وہ ریاستی طاقت کے ذریعے سے کچلنے کی اور اس کو ختم کرنے کی جو ہے اس وقت پالیسی کے اوپر عمل پیرا ہے جو پنجاب کی حکومت. تحریک لبیک جو ہے یہ آپ کو یاد ہوگا جب ممتاز قادری جنہوں نے جو ہے وہ گورنر تھے پنجاب کے سلمان تاثیر جو پولیس کانسٹیبل تھے ممتاز قادری, انہوں نے ان کو شہید کر دیا تھا, قتل کر دیا تھا. اور اس کے بعد پھر ان کو سزائے موت ہو گئی. سزائے موت کے بعد پھر مختلف جو بریلوی مکتبہ فکر کی تنظیمیں تھیں, ان کے بڑے بڑے علماء تھے, انہوں نے جو ہے ایک تحریک شروع کی اور ایک بہت بڑا جنازہ ہوا ممتاز قادری کا. اور اس کے بعد پھر جو ہے ایک تحریک شروع ہوئی اور 2016 میں جو ہے یہ باقاعدہ جو ہے ایک جماعت کے طور پر رجسٹرڈ ہوئی. اس کے بعد جو الیکشن جو فارم ہوتے ہیں اس کے اندر جو حلف نامہ ہوتا ہے اس کے اندر تبدیلی کے حوالے سے انہوں نے پھر بھرپور کیمپین چلائی, تحریک چلائی. اور اس کے بعد پھر حکومت نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا. شاہد خاقان عباسی اس وقت وزیر اعظم تھے. 2017 میں یہ وہاں پہنچے اسلام آباد, دھرنا دیا اور وہ آپ نے دیکھا ہوگا مشہور سین جو تھا جس میں جنرل فیاض حمید جو ہے ان کو پیسے تقسیم کر رہے تھے کہ آپ واپس اپنے گھروں کو چلے جائیں. اس کے بعد پھر مسلم لیگ نون کو کمزور کرنے کے لیے تحریک لبیک کو مضبوط کیا گیا, کھڑا کیا گیا. اور 2018 کے الیکشن میں بھی مسلم لیگ نون کے ووٹ بینک جو بریلوی ووٹ بینک تھا اس میں کسی حد تک متاثر ہوا. لیکن 2024 میں لاہور جیسے شہر میں کئی حلقوں میں تحریک لبیک کے امیدواروں نے 30,000, 35,000, 25,000, 20,000 تک ووٹ جو ہے وہ حاصل کیے. اور جو غریب علاقے تھے جہاں مسلم لیگ نون مضبوط ہوا کرتی تھی تو وہاں سے تحریک لبیک کو اس دفعہ ووٹ پڑے. تو مسلم لیگ نون جو ہے وہ ظاہر ہے پریشان تھی. اب ان کی حکومت ہے پنجاب میں تو اب وہ ان کی تحریک لبیک نے خود ان کو موقع دیا کہ وہ ان کے پیچھے جائیں. اور یہ بڑی واضح تھا کہ ہم سبق نہیں سیکھتے, ہمارے حکمران ہماری اسٹیبلشمنٹ سبق نہیں سیکھتی. ایک تجربے کے بعد دوسرا تجربہ کرتے ہیں اور پھر وہ گلے پڑ جاتے ہیں. تحریک لبیک کو بنایا اسٹیبلشمنٹ میں تھا, اسٹیبلشمنٹ کی پوری سپورٹ تھی, مدد تھی. اور جب پھر اب یہ حکمرانوں کے خلاف سامنے کھڑا ہونا شروع ہوئے اور انہوں نے جو ہے وہ پھر حکمرانوں نے کہا کہ نہیں یہ تو بہت زیادہ آگے جا رہے ہیں. جب یہ لوگوں کو حملے کر رہے تھے, لوگوں کے خلاف جلوس نکال رہے تھے اور یہ نعرے لگا رہے تھے گستاخ رسول کی سزا سر قلم سے جدا, اور یہ سزا خود دینا چاہتے تھے, ریاست نے. تو یہ اس وقت ریاست نے ان کو کچھ نہیں کہا اور جس سے ان کا حوصلہ بڑھتا گیا اور پھر یہ بڑھتے گئے. اور ان کا یہ خیال تھا کہ وہ جب چاہیں ریاست جو ہے اس کو بلیک میل کر سکتے ہیں, اس کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کر سکتے ہیں. اور ہر دفعہ یہ ہوا جب یہ گئے ان کے ساتھ معاہدے ہوئے اور اس کی وجہ سے پھر یہ ایک نئی طاقت کے ساتھ حوصلے کے ساتھ گئے. اور جو ہے وہ ظاہر ہے انہوں نے ایک اپنا ایک کلٹ بن گیا تھا خادم حسین رضوی صاحب کا. پھر وہ بہت ہو گئے, پھر ان کے بیٹے جو ہیں وہ آگے آ گئے سعد رضوی. تو ایک کلٹ بن گیا تھا, ریلیجس کلٹ بن گیا, چندے پیسے یہ وہ. اور پولیس یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ کروڑوں روپے سعد رضوی صاحب کے گھر سے برآمد ہوئے ہیں جس میں کروڑوں روپے کا سونا بھی ہے, پیسے بھی ہیں, فارن کرنسی بھی ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس قسم کے یہ معاملات ہیں. اب حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ تحریک لبیک جو ہے اس کو سرگرمیاں نہیں کرنے دینی, ان کی سرگرمیوں پہ پابندی لگے گی. اگر ان کو کالعدم قرار دے دیا جاتا ہے تو اس کے بعد پھر یہ تحریک لبیک کے نام سے یہ سرگرمیاں نہیں کر سکیں گے, پوسٹر نہیں لگا سکیں گے, جلوس نہیں نکال سکیں گے, بینرز نہیں لگا سکیں گے, کوئی بھی ایکٹیویٹی جو ہے پبلک میں نہیں کر سکیں گے, سوشل میڈیا اکاؤنٹس نہیں آپریٹ کر سکیں گے. پرائیویٹلی لوگ چیک کر سکیں گے لیکن تنظیم کے نام سے, ان کی پارٹی کے نام سے یہ نہیں ہو سکے گا. اور یہ یاد رکھیے کہ تحریک لبیک الیکشن کمیشن سے رجسٹرڈ پولیٹیکل پارٹی ہے جو 2018 اور 2024 کے 2 الیکشنز میں حصہ لے چکی ہے اور لاکھوں ووٹ ظاہر ہے اس کو جو ہے وہ کاسٹ ہوئے. تو یہ اس وقت صورتحال ہے اور اپنی سیاست کی وجہ سے اب تحریک لبیک یہاں آ کے کھڑی ہو گئی ہے کہ اب پنجاب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم اس پہ پابندی لگائیں گے, اس کو فورتھ شیڈول میں ڈالیں گے, اس کی سرگرمیاں بند کریں گے, ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس جو ہیں ان کو بند کریں گے. اب دیکھتے ہیں پنجاب حکومت کس حد تک عمل درآمد کرتی ہے ان باتوں پہ جو فیصلے ہوئے ہیں کس حد تک. لیکن ایک سویر قسم کا کریک ڈاؤن جو ہے وہ جاری ہے. تو سبق سیکھنا چاہیے,
یہ تجربے بند ہونے چاہیے. مختلف ناموں سے مختلف تنظیمیں بنا کے سیاسی جماعتوں کو کمزور کرنے کا سلسلہ بند ہونا چاہیے, اور پاکستان میں مختلف وجوہات کی بنیاد پر جو مذہبی جنونیت کا, مذہبی انتہا پسندی کا فروغ ہے, یہ بند ہونا چاہیے. جب عام پاکستانی متاثر ہوتے ہیں حکمرانوں کو, اس وقت بھی یہی کرنا چاہیے جو اب کیا. تو مذہب کے نام پر نفرت پھیلانے کی, منافرت پھیلانے کی اور لوگوں کو کی زندگیاں جیرن کرنے کی اجازت کسی کو بھی نہیں ہونی چاہیے, اور نہ ہی مذہب کو ایک سیاسی ٹول کے طور پہ استعمال کرنے کی اجازت ہونی چاہیے. اب تک کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ.